وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله السوائي قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة له حمراء من أدم، قال: فخرج بلال بوضوء فمن ناضح ونائل، قال: فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء حتى كأني أنظر إلى بياض ساقيه، قال: فتوضأ وأذن بلال، قال: فجعلت أتتبع فاه ههنا وههنا يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح. ثم ركزت له عنزة فتقدم وصلى الظهر والعصر ركعتين، ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة. والعصر بالنسخة مغلطة، وصلى الظهر ركعتين والعصر نہیں، یہ غلطی سے یہ مطبوع ہو گیا. یہ حدیث اس کا تعلق بھی اذان کے بعض مسائل کے ساتھ، جس کے راوی ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ ہیں، جن کا نام وہب بن عبداللہ السوائی تھا. وہب بن عبداللہ السوائی، انہیں بڑھاپے میں اسلام قبول کرنے کا شرف حاصل ہوا. کچھ عرصہ یہ کوفہ کی پولیس کے سربراہ بھی رہے ہیں، اور انہیں جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، جنہوں نے کوفہ کی پولیس کا جب وہ ایک مدیر مقرر کیا تھا، ان کو وہب الخیر بھی کہتے تھے، اور ان کا انتقال 64 ہجری میں ہوا کوفہ میں. اور ایک چھوٹا سا واقعہ ان کے ذہن میں آ گیا، ایک بار مسجد میں آئے اور ان کی ڈکار کی آواز نکلی. اس پر توجہ دیجئے، ہم یہ ڈکار کی آواز کا کوئی خیال نہیں کرتے اللہ کے گھروں میں، جو کہ ایک بہت بڑا عیب ہے. نبی علیہ السلام نے آواز سن لی، فرمایا کہ کفہ علیہ کا جسا کا، یہ ڈکار یہاں بند کرو، یہ آواز بری آواز بند کرو اللہ کے گھر میں. اور ڈکار انسان کب لیتا ہے، کیوں لیتا ہے؟ کہ اس کا پیٹ بھرا ہو. تو آگے آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا کہ ان اکثر الناس شبعا فی الدنیا اطول الناس فاقۃ یوم القیامہ، کہ دنیا میں پیٹ بھر کے کھانے والے ہمیشہ ان کا پیٹ بھرا رہتا ہے، قیامت کے دن ان کے لمبے فاقے ہوں گے، ان کو لمبے فاقے برداشت کرنے پڑیں گے. ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے صحابی، صحابہ آپ کا فرمان سنتے تھے اور اس پر فوراً عمل کرتے تھے. وعدہ ہے کہ اس دن سے میں نے طے کر لیا کہ اگر دن میں کھانا کھاؤں گا تو رات کو نہیں کھاؤں گا، فاقہ کروں گا، رات کو کھاؤں گا تو دن میں نہیں کھاؤں گا. پھر دن میں ایک بار کھانا شروع کر دیا. یہ سلف صالحین رحمہم اللہ تعالی رضی اللہ عنہم وارضاہم، یہ اس حدیث کے راوی ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ، کہتے ہیں کہ اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو فی قبۃ لہ حمراء من ادم، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے میں تھے، قبے میں، اور وہ سرخ رنگ کا تھا اور چمڑے کا تھا. ان چمڑے کے خیمے سے مراد نیچے لکڑیاں گاڑی ہوئی تھیں اور چھت پر جو ہے وہ چمڑے کا کپڑا اوپر لپیٹا ہوا تھا، سرخ رنگ کا خیمہ تھا، اور نبی علیہ السلام اس میں آرام فرما رہے تھے. اور یہ واقعہ حجت الوداع ہے، جس مقام پر آپ کا خیمہ گاڑا ہوا تھا، یہ وادی ابطح مکہ مکرمہ میں، وادی ابطح میں تھے آپ اپنے اس خیمے میں، اس قبے میں. قال فخرج بلال بوضوء، بلال خیمے کے اندر سے آئے، نبی علیہ السلام کے ساتھ تھے وہ، خیمے کے اندر سے آئے، بوضوء، وضو کا پانی لے کر. اس سے مراد نبی علیہ السلام نے وضو کیا اور وہ پانی بلال نے ایک برتن میں محفوظ کر لیا اور وہ لے کر باہر نکلے، لوگوں کو بتایا کہ یہ نبی علیہ السلام کا وضو کا پانی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا ہے. آگے فرمایا کہ فمن نادح و نائل، بہت سے صحابہ تھے جو آپ کے ساتھ حج کر رہے تھے، ان میں سے کچھ نادح اور کچھ نائل، کچھ تو وہ تھے جو نائل تھے. نائل، نائل کا معنی جنہیں براہ راست وضو کا پانی لینے کا موقع مل گیا بلال سے، نائل. ومن نادح، اور کچھ وہ تھے جنہوں نے لیا اور لے کر بقیہ صحابہ تک چھینٹے مار دی. نادح، نادح کا معنی چھینٹے مارنے والا، اور نائل کا معنی لینے والا. تو نائل کا معنی یہ ہے
کچھ صحابہ وہ تھے جو بلال سے براہ راست پانی لینے میں کامیاب ہو گئے، اور نادے کا معنی یہ وہ صحابہ جو لینے میں کامیاب نہ ہو سکے، دور تھے، رش بڑھ گیا، تو لینے والے صحابہ نے چھیٹیں اڑا کر ان صحابہ تک کو پہنچا دیا تاکہ اس برکت میں وہ بھی شامل ہو جائیں۔ یہ معنی ہے فمن نادح و نائل، نادح کا معنی چھیٹے مارنے والے اور نائل کا معنی براہ راست لینے والے۔ قال فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہ حلۃ حمراء، نبی علیہ السلام نکلے اور آپ کے جسم اطہر پر ایک حلہ تھا جو کہ سرخ رنگ کا تھا۔ حلہ، حلہ اس لباس کو کہتے ہیں جس کی ردا اوپر کی چادر اور ازار نیچے کی چادر ایک ہی کپڑے اور ایک ہی رنگ کی ہو، ردا اور ازار ایک ہی کپڑے سے اور ایک ہی رنگ سے ہو، اس کو مکمل حلہ کہتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلہ زیب تن کیا ہوا تھا، معنی اوپر کی چادر اور نیچے کی چادر ایک ہی کپڑے کی تھی اور ایک ہی رنگ کی تھی۔ رنگ کیا تھا؟ ہمرا سرخ، سرخ رنگ تھا، رنگ جو تھا وہ سرخ تھا۔ یہاں اشکال ہے کہ سرخ رنگ کا استعمال نبی علیہ السلام نے روکا ہے، سرخ رنگ کا استعمال ممنوع ہے، اور آپ نے سرخ رنگ کا لباس زیب تن کیا ہوا ہے۔ شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ یہ سرخ رنگ کا نہیں تھا، یعنی احادیث کے طرق آپ جمع کریں، متون آپ جمع کریں، تو سرخ رنگ کی دھاریاں تھیں جو سیاہ رنگ سے مخلوط تھی، سرخ اور سیاہ۔ یعنی شیخ الاسلام نے اس حدیث کے طرق جمع کیے ہیں اور نتیجہ یہ ہے کہ یہ کپڑا خالص سرخ رنگ کا نہیں تھا، بلکہ سرخ اور سیاہ دو رنگتیں اس میں مخلوط تھیں۔ تو علیہ حلۃ الحمراء، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حلہ تھا، یعنی آپ کا پورا دونوں کپڑے ایک ہی رنگ اور ایک ہی کپڑے سے بنے ہوئے تھے۔ ہمارا سرخ رنگ کا، یعنی سرخ رنگ سیاہ رنگ سے مخلوط تھا، جیسا کہ دیگر روایات میں آتا ہے۔ حتیٰ کہ انی انظر الی بیاض ساقیہ، میں گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پنڈلیوں کی سفیدی اب تک دیکھ رہا ہوں، یعنی میرے ذہن میں ہے اب تک نبی علیہ السلام کا آنا اور آپ کا حلہ زیب تن کرنا، اور نبی علیہ السلام کو میں نے دیکھا، اب تک وہ منظر میرے ذہن میں ہے، اور مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پنڈلیوں کی سفیدی اب تک گویا نظر آ رہی۔ اس سے ثابت ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس پنڈلیوں تک ہوتا تھا، اور آپ کا فرمان بھی ہے عذرۃ المؤمن الی انصاف ساقیہ، کہ مومن کا لباس اس کی آدھی پنڈلی تک ہے، اس سے نیچے اگر کرنا چاہے گا تو ٹخنوں تک جا سکتا ہے، اس سے نیچے نہیں، اور آدھی پنڈلی سے اوپر بھی نہیں کر سکتے۔ کچھ زیادہ جذباتی لوگ ان کا لباس اتنا اونچا ہوتا ہے کہ آدھی پنڈلی سے بھی اوپر ہوتا ہے، حالانکہ یہ رسول اللہ علیہ وسلم کی جو تحدید ہے اس کے خلاف ہے، نہ اس سے اوپر کریں، نیچے اجازت ہے لیکن کہاں تک؟ ٹخنوں تک، اس سے نیچے نہیں۔ فرمایا کہ ما تحت الکعبین فهو فی النار، ٹخنوں سے نیچے جو لباس ہوگا وہ جہنم میں جائے، انسان کو جہنم میں لے کر جہنم میں جائے گا۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس، یعنی آدھی پنڈلی تک، میں گویا اب بھی دیکھ رہا ہوں۔ قال فتوضا واذن بلال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، واذن بلال اور بلال نے اذان دی۔ قال فجعلت اتتبع فاہ ہا ہنا و ہا ہنا، فرماتے ہیں کہ میں بلال کے منہ کی پیروی کرنے لگا، تتبع کرنے لگا بلال کے منہ کا، یعنی بلال جب اذان دے رہے تھے اور حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح پر آئے تو ان کا منہ دائیں بائیں گھوم رہا تھا، تو میں بلال کی طرح ہی اپنے منہ کو دائیں بائیں جس طرح وہ گھما رہے تھے میں بھی گھما رہا تھا۔ اتتبع فاہ، فاہ منہ یعنی فمن، ان کے منہ کی میں پیروی کر رہا تھا، یہ ان کے منہ کا تتبع کر رہا تھا، ہا ہنا و ہا ہنا، اس طرف اور اس طرف، یعنی مؤذن جب اذان دے گا تو حی علی الصلاح حی علی الفلاح میں دائیں بائیں اپنے چہرے کو گھمائے گا، یقول یمینا و شمالا، مقصد ان کا یہ تھا کہ دائیں اور بائیں میں اپنے چہرے کو گھما رہا تھا حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کہتے ہوئے، یعنی بلال جب اذان دے رہے تھے حی علی الصلاح حی علی الفلاح میں اپنے چہرے کو دائیں اور بائیں گھما رہے تھے۔ اس کی حکمت یہ ہے کہ چونکہ اذان میں اصل دعوت نماز کی،
تو بھی آپ نے اذان دی سیدھا منہ کر کے, اور حیا علیہ الصلاح جو نماز کی اصل دعوت ہے, اپنے منہ کو آپ دائیں طرف گھمائیں تاکہ دائیں طرف بھی آواز جائے. جب چہرہ دائیں طرف گھومے گا تو دائیں طرف بھی آواز جائے گی. حیات الفلاح میں بائیں طرف گھمائیں تاکہ بائیں طرف بھی آواز جائے, کیونکہ فلاح جو ہے وہ مقصود ہے. تو یہ آواز کو چاروں طرف پھیلانے کے لیے اس طرح منہ کو گھمانا نبی علیہ السلام کے فرمان سے صحابہ گھمایا کرتے تھے, اور مؤذن اس چیز کا اہتمام کیا کرتے تھے. ثم رکزت لہو عنزا, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک عنزا گاڑا گیا, ایک برچی, جس کا ذکر پہلے بھی ہو چکا, جو نجاشی بادشاہ نے آپ کو تحفے میں دی تھی, وہ آپ کے سفر حضر میں ساتھ ہوتی تھی. وہ برچی گاڑی گئی, فتقدم آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے, وصلى الظهر رکعتین, اور آپ نے ظہر کی نماز دو رکعت پڑھائی. اثر غلط ہے, یہ نسخے میں غلطی سے چھپ گیا ہے. وصلى الظهر رکعتین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز دو رکعت پڑھائی اور ادا فرمائی. ثم لم يزل يصلي رکعتین حتى رجع الى المدینہ, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو دو رکعت پڑھتے رہے حتیٰ کہ مدینہ واپس لوٹ گئے, یعنی جب تک آپ کا یہ سفر قائم رہا, جب تک سفر آپ کا قائم رہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو دو رکعت ادا کرتے رہے حتیٰ کہ مدینہ لوٹ گئے. جب مدینہ پہنچ گئے اپنے گھر, پھر آپ نے نماز پوری ادا کرنا شروع کر دی. معنی یہ کہ مسافر جب تک بحالت سفر ہے اس وقت تک وہ نماز قصر کرے گا, جب سفر اس کا ختم ہوگا اور علت جاتی رہے گی اور وہ مقیم ہو جائے گا اپنے شہر میں اپنے گھر میں, پھر وہ پوری نماز جو ہے وہ ادا کرے گا.